Bowl Cut. اللہ الرحمن الرحیم اللہ تعالیٰ کی رحمت کرم فضل کے ساتھ مارننگ بلاگ ایپیسوڈ 2 کے ساتھ جو حضرت سے ود مائی فرینڈ کیمرہ مین چلیے جی چلو جی آج کا بلاگ چیک کر لو. دیکھو آج کا موسم کتنا پیارا ہے. آج کل سے بھی زیادہ دھند ہے, کل سے بھی زیادہ. پھر ہم جو اپنے روز کے معمول کے مطابق نکل پڑے ہیں, دوڑ نہیں چھوڑنی ہم نے, نہ چاہے کچھ بھی ہو جائے. سردی بہت زیادہ آج. پھر بھی جو ہے نا خود کی وجہ سے یہ ماسک لگایا, کیونکہ اندر چلی جاتی ہے تو سانس نکالنا مشکل ہو جاتا ہے, تو پھر رننگ میں بہت پرابلم ہوتا ہے. اس لیے آپ بھی اگر رننگ کرتے ہو نا ماسک وغیرہ لگا کے کیا کرو, کیونکہ نا یہ جو دھند ہے نا یہ بندے کے اندر جاتی ہے اور سانس جو ہے بالکل بند ہو جاتا ہے, تو سانس لینا مشکل ہو جاتا ہے. آج تو بہت ہی حد ہے, بالکل زیرو ہو چکی ہے, دیکھنا بالکل مشکل ہے. آج کل ہم نے مکمل کر لی تھی اور آج ہم جو ہیں ابھی تک جا رہے ہیں, کافی لیٹ ہو چکے ہیں. دھند کی وجہ سے آپ کو محسوس نہیں ہو رہا کہ ہم لیٹ ہوئے ہیں, لیکن ہم لیٹ ہیں. آج تقریباً 7:30 تک کا ٹائم ہو رہا ہے, تو لیٹس سٹارٹ, دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. رش آج کوئی نہیں ہے, کل میں نے کہا تھا نا کہ رش ہے, بعد میں نے کہہ دیا تھا کوئی نہیں ہے. آج رش کوئی نہیں ہے, بالکل بھی کوئی نہیں ہے. ہمارے گاؤں کا اتنا ٹبا ہے جس کی وجہ سے ہمارا گاؤں مشہور معروف ہے, جو ہمارے گاؤں کا اتنا ٹبا ہے. کام وغیرہ بھی کرنے ہوتے ہیں تو یہ تھوڑا سا جلدی نکل پڑتے ہیں, نہیں تو یہ دھند جو ہے ختم ہونے کے بعد نکلنا. لیکن پھر بھی جو ہے نا ہم نکل ہی پڑے ہیں, باقی دیکھتے ہیں, لیٹس اسٹارٹ. باقی جو ہے آگے جا کے دیکھیں گے کیا بنتا ہے. لیجیے جی, آج ہم پھر جو ہمارا روٹ ہے مین, گاؤں سے باہر نکل کے تو ادھر پہنچ چکے ہیں. ٹریفک سے پتا چل ہی رہا ہوگا, ہلکی پھلکی ٹریفک چل رہی ہے. گاؤں سے باہر جو روٹ ہے اس پہ ہم نکل چکے ہیں. دھند بہت زیادہ ہے, بالکل کچھ بھی نظر نہیں آ رہا. رننگ کرنی ہے آج ہم نے, اسٹارٹ کریں کرتے. ٹھیک ہے, اب پھر بعد میں ملتے ہیں رننگ کے بعد. جی ہم رننگ کر رہے ہیں, رننگ سٹارٹ ہے. دھند بہت زیادہ ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں روٹ بالکل نظر نہیں آ رہا. پھر بھی السلام علیکم. میں نے تو یہ ماسک لگا لیا ہے, دھند کی وجہ سے ساتھ نہیں آ رہا. ماسک لگا لیا ہے, بعد میں ملیں گے اب ہم, کیونکہ ویڈیو بنانا مشکل ہو رہا ہے. 2 کلومیٹر کیس کے بعد انشاءاللہ بعد میں ملتے ہیں. اور ڈن ہو گئی ہے ابھی جو ہے, سانس بڑا مشکل آ رہا ہے. 2 کلومیٹر پورے ڈن کر دیا ہے, گاؤں سے لے کر یہاں تک پہنچائے ہیں, 57 منٹس میں پہنچائے ہیں 2 کلومیٹر. ان کو چاہیے صرف 1.6 کلومیٹر, مطلب کہ 1600 میٹر. 2 کلومیٹر میں 2000 میٹر ہوتا ہے, تو ابھی ہم 2000 سے اوپر ہی کر چکے ہیں.
देखते हैं क्या होता है। मौसम चेक करो, ऐसे महसूस हो रहा है जैसे इस्लामाबाद बरी की तरह का मौसम हो रहा है, हल्की हल्की रिमझिम। चेक इट भाई, डंड मार रहे हैं, पुश अप लगा रहे हैं। चेक इट, बहुत ही प्यारा मौसम है। हो गए जी, हम अब घर की तरफ रवाना है। 2 किलोमीटर पैदल चलना है, जाते हुए महसूस नहीं हुआ। अब जो वापस जा रहे हैं ना, लेग्स में पैर बड़ी कमाल की है, बड़ी अच्छी है, कमाल हो गया। अभी हवा भी ठंडी ठंडी चल रही, मैं तो भी ऊपर ले लेता हूँ यूं करके, गुड बेबी बन जाता हूँ। विजय जी, आज का हमारा जो है व्लॉग जहाँ पे ख़त्म होता है, तो अब हम किसी नेक्स्ट व्लॉग में मिलते हैं, मतलब कि कल या किसी भी नेक्स्ट व्लॉग में मिलेंगे। इसके साथ आपने मेज़बान जवाद को इजाज़त दी दिए। जे चैनल को सब्सक्राइब करो, फॉलो करो, शेयर करो, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना, कॉमेंट्स में अपनी राय ज़रूर देना। इसी के साथ अपने मेज़बान जवाद दिल को दीजिए इजाज़त, अल्लाह ने के बाद। जिंदाबाद पाकिस्तान, जिंदाबाद। What you giving, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politics. मोहब्बत का नशा भी ना बहुत अजीब होता है।